बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम सारे पाकिस्तान को, प्यारे प्यारे पाकिस्तान को जश्न आज़ादी की खुशियाँ, ढेर सारी खुशियाँ बहुत बहुत मुबारक हो। दुआ यही कि मेरा ये प्यारा वतन, जान से प्यारा वतन यूं ही तरक्की की मनाजिल को तय करता रहे। आज पाकिस्तान अब 78 बरस का हो चुका है। हर साल हम जश्न आज़ादी बड़े ही जोश व खरोश के साथ मनाते हैं, दिली जोश व जज्बे के साथ मनाते हैं, लेकिन इस साल ये खुशियाँ, इसका वज़न कुछ ज़्यादा है। मैं बात कर रही हूँ ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस की, जिसने हमारी खुशियों को बहुत ज़्यादा बढ़ा दिया है। ये जंग दो मुल्कों के दरमियान नहीं थी, बल्कि ये जंग हक व बातिल के दरमियान थी, जिसमें यकीनन जो है वो हक जीता है और बातिल की मात हुई है। इसलिए ये खुशियाँ आप सबको बहुत ज़्यादा मुबारक हो। हम सलाम पेश करते हैं अपनी सियासी क़यादत को, अपनी क़यादत को, अपने शुहदा को, अपने गाजियों को, उन तमाम लोगों को जिनकी कुर्बानियों की वजह से आज हम ये दिन देख रहे हैं। और पाकिस्तान का जो परचम है वो पहले ही तो बुलंद था, लेकिन अब बहुत ज़्यादा बुलंद हुआ है। दुनिया में उसका वक़ार, उसकी इज़्ज़त बहुत ज़्यादा बड़ी है, और हमारी दुआ और यकीन यही है कि ये ता क़यामत इसके वक़ार में यूं ही इजाफा होता रहे। और आज के प्रोग्राम में जनाब एक ख़ास बात ये भी है, आज के प्रोग्राम में एक ऐसे तोहफ़े की, एक किताब की हम तस्करा करेंगे जो कि इसी तमाम इवेंट्स को बड़ी खूबसूरती के साथ इनका अहाता करती है। पहलगाम वाक़या आप जानते हैं कि 22 अप्रैल को हुआ। 22 अप्रैल से लेके 10 मई के दरमियान जो जो इवेंट्स हुए हैं, बड़ी ही खूबसूरती और डिटेल के साथ उन तमाम वाक़यात का इस किताब में ज़िक्र है। और मैं चाहूँगी कि ये किताब हर इंसान पढ़े, हर पाकिस्तानी पढ़े। इससे पहले रिवायत ये रही है कि जब भी पाकिस्तान में कोई वाक़यात होते थे तो उसको लिखने की रिवायत ज़रा मुख्तलिफ रही है, लेकिन ये शायद पहली दफ़ा ऐसा हुआ है। मैं अपने मेहमान से भी इस पर ज़रूर बात करूँगी कि मैं सही बात कर रही हूँ कि नहीं, कि ये दो पाकिस्तानियों ने एक मुश्तरका एफ़र्ट की है, जो उन्होंने देखा, जो उन्होंने समझा, जो उन्होंने जाना, और जो उनके दिल की आवाज़ थी और जो पूरी दुनिया उस वक्त देख रही थी, वो उन्होंने अपनी किताब में कलम बंद किया है। और आपके लिए इस मौके पर एक तोहफा है जो पूरी कौम के लिए पेश किया है। हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं, आई एम ऑनर्ड टू हैव नामवर सहाफ़ी, तज्ज़ियाकार हैं, साबिक निगरान वफाकी वज़ीर इत्तलात व नशरियात मुर्तज़ा सोलंकी, और किताब जिसकी मैं बात कर रही हूँ, द वॉर दैट चेंज्ड एवरीथिंग, उसके मुसन्निफ हैं, ये सोच उन्हीं की है। बहुत शुक्रिया मुर्तज़ा साहब, आपने हमें ज्वाइन किया है, अपना वक्त दिया है। और उनके साथ मौजूद हैं कर्नल रिटायर्ड मलिक हसन महमूद साहब, आप दिफाई तज्ज़ियाकार हैं। ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस की जब हम बात करेंगे तो एक जो वॉरियर है, जो मुल्क के लिए लड़ना जानता है और जो जज्बा है, वो सारी बातें हम उनसे जानने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले प्रोग्राम का आगाज़ मुर्तज़ा सोलंकी साहब मैं आप ही से करूंगी। मुझे तो ऐसा लग रहा है कि जश्न आज़ादी पे ये जो आपकी किताब है, ये एक तोहफा है पूरी कौम के लिए। इतने कलील वक्त में इतनी जामे किताब कैसे? बहुत शुक्रिया जी। आज हमारा मुल्क पाकिस्तान, हम 78वां हमारा योमे सालगिरह भी आप कह सकते हैं। जी जी। उस हवाले से मेरे ख्याल में आज हम ये कह सकते हैं कि जब हम 78वें साल में दाखिल हुए तो हम एक बात एतमाद कौम है जो अपना तहफ़्फ़ुज़ करना जानती है। और अभी 3-3.5 महीने पहले हमने ये सिर्फ पाकिस्तान के जो 25 करोड़ लोग हैं उनके सामने ये बात साबित नहीं हुई है, बल्कि दुनिया भर ने इसको तस्लीम किया है। दुनिया भर के जो अखबारात हैं, मीडिया हाउसेस हैं, उन सब ने सिर्फ हमने अपने ढोल नहीं बजाए, बल्कि इस फतह के जो ढोल हैं वो सारी दुनिया ने बजाए हैं। तो हमारी ये एक कोशिश थी, इसलिए कि अब तक पाकिस्तान पे और पाकिस्तान के हवाले से जो अहम मरहले आए हैं उन पर किताबें न्यूयॉर्क में छपती हैं, लंदन में छपती हैं, कोई गोरा कोई गोरी छापती है, और फिर हम उसको जो है वो लेकर उस पर बात करते हैं। तो यही ख्याल था कि 10 मई को जैसे ही ये जंग ख़त्म हुई तो हमारे जहन में ये था कि जल्द अज जल्द हम इस वाक़े को उसको एक दस्तावेज़ी शक्ल दे के जो हक़ाइक़ हैं लोगों तक सामने लाएं। तो ये 18 दिनों की कहानी भी है, 22 अप्रैल से लेकर 10 मई तक, और साथ ही पिछले 78 साल की भी कहानी है। और फिर ये कहानी है उस जो हिंदुत्व की जो आइडियोलॉजी है
किस तरीके से उसने भारत को एक इंतहाई एक इंटॉलरेंट किस्म के मुल्क में तब्दील कर दिया, जिसने अपनी अक़लियतों को ही सिर्फ निशाना नहीं बनाया बल्कि अपने पड़ोसियों को, बिलखुसूस पाकिस्तान को। तो ये उसकी कहानी भी है, और ये कहानी इसकी भी है कि किस तरीके से पिछले 78 साल में जो भारत के हुक्मरानों की ये जो ज़हनियत है, किस तरीके से मुख्तलिफ मराहिल पर उन्होंने झूठ की कहानी बनाकर अपने पड़ोसियों को, अपनी अक़लियतों को और पाकिस्तान पर हमले करने की कोशिश की। अच्छा मुर्तज़ा साहब, जब आप ये कहते हैं, आपका ही स्टेटमेंट है, मैं चाहूँगी इसकी थोड़ी सी एलेबोरेट अगर आप कर दें। आप कहते हैं दिस बुक इज़ नॉट अ काउंटर नैरेटिव, इट्स अ नैरेटिव। ये ज़रा एक्सप्लेन कीजिएगा। देखें, जो जवाबी बयानिया होता है वो ये है कि कोई बंदा जो है वो कोई बात करे और झूठी सच्ची कहानियाँ बनाए और हम उसके मुकाबले पर झूठी सच्ची कहानियां करें। ये होता है जवाबी काउंटर नैरेटिव जो आप कहते हैं। हमने इस तरह की कोई कोशिश नहीं की। हमने दस्तावेजात के साथ, फोरेंसिक्स के साथ, सबूतों के साथ, किसने क्या कहा, किसने क्या किया, वो तमाम हकायक लोगों पर के सामने रख दिए एज इट इज। हमने ज़रूर इस पर तबसरा भी किया है, उसकी तशरीह करने की कोशिश भी की है, लेकिन इसमें तशरीह सिर्फ नहीं है, ज़्यादातर हकायक हैं। हकायक जो है वो तब्दील नहीं होते। आपका मौक़िफ़ ज़रूर अपना हो सकता है, लेकिन आपके हकायक अपने नहीं हो सकते। हकायक मारूज़ी होते हैं और वो हमने इसमें पेश किए हैं। इसलिए हम कहते हैं कि ये काउंटर नैरेटिव नहीं है, ये नैरेटिव है। ये मुखालिफ बयानिया नहीं है बल्कि हकीकी बयानिया है। बिल्कुल ठीक। हसन साहब, मैं आपकी जानिब आऊँगी। आज हम जश्न आज़ादी की खुशियाँ मना रहे हैं। जिस तरह से मैं प्रोग्राम में कह रही थी कि ये खुशियाँ हमारे लिए बहुत बढ़ गई हैं। एक ऐसी कौम की हैसियत से हम दुनिया के सामने आए हैं जो कि ना सिर्फ सच बात करते हैं बल्कि उनका नैरेटिव जो है वो पूरी दुनिया ने इस दफ़ा बाई किया है। इससे पहले हम देखते रहे हैं कि भारत दुनिया को मैनिपुलेट करता रहा है और सिफारती सतह पर अपनी एक जगह बनाने की कोशिश करता रहा है, लेकिन इस दफ़ा हमने देखा कि मुकम्मल तौर पर भारत को नाकामी हुई है हर सतह पर। जी हसन साहब। जी, थैंक यू वेरी मच। बहुत ज़बरदस्त बात की आपने। असल में पाकिस्तान, जैसा कि हम सब जानते हैं, एक अमन पसंद मुल्क है जी, मगर हमारे दुश्मन ने हमेशा हमारी अमन पसंदी को हमारी कमज़ोरी समझा। हम चाहते हैं मगर अमन बराबरी के साथ, दुरुस्त, अमन इज़्ज़त नफ्स के साथ, अमन वक़ार के साथ। बिल्कुल ऐसा। तो जब हमारी शहरत पर तलवार रखी जाएगी तो हमसे हम की तवक्को नहीं की जा सकती। और कश्मीर हमारी शहरग है। हमने जब भारत ने धमकी देना शुरू की तो पाकिस्तान ने उसको खुले अल्फाज में ख़बरदार किया कि वो शरारत से बाज आ जाए, मगर भारत किसी और गलतफहमी में मुब्तला था। हमारे गुज़िश्ता सालों के रिस्ट्रेंट को हमारी कमज़ोरी समझा गया। हमारी सफ़ों में हल्के फुल्के इख्तिलाफ राय को हमारी कमज़ोरी समझा गया। शायद ये दुश्मन भूल गया था कि पाकिस्तान से मोहब्बत और अफवाज पाकिस्तान से मोहब्बत पाकिस्तानियों के खून में रची है। बिल्कुल। ये ज़रूरी नहीं कि हर रोज़ नज़र आए, मगर जब कड़ा वक्त पड़ता है तो तारीख़ शाहिद है कि हम एक जान हो जाते हैं। और इस दफ़ा एक बार फिर हमने दुनिया पे यह साबित किया कि अपनी रग रग में जारी है लहू की सूरत पाकिस्तान। और इसी रिस्ट्रेंट के बावजूद जब भारत ने हम दरअंदाजी की, जारहियत की, तो फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने अफवाज पाकिस्तान के सिपाहियों और अफसरों को हिदायत की कि अल्लाह पर भरोसा करते हुए दुश्मन को ऐसा जवाब दें कि वह रहती नस्लों तक याद रखे। और याद रखेगा भी। अब तो फिर चश्म फलक ने देखा कि हमारे जवानों ने
ایسا رسپانس دیا کہ جس کی گواہی مودی جی کا بوکھلایا ہوا چہرہ دے رہا تھا، اور آج تک صفائیاں دے رہے ہیں وہ. ان کے عسکری ترجمانوں کی باڈی شکست خوردہ باڈی لینگویج دے رہی تھی. بالکل ایسا ہے، بالکل ایسا ہے. اور اگر ہندوستان نے پھر بھی دوبارہ کوئی شرارت کرنے کی کوشش کی تو جیسا کہ ڈی جی آئی ایس پی آر نے کہا کہ اس بار مشرق سے ہم آئیں گے اور گہرائی تک کے ہدف لیں گے. جی جی جی. اور جیسا کہ آپ جانتی ہیں کہ بالی ووڈ ہندوستان کے سیاستدانوں اور رجحان خیز میڈیا دونوں میں بالی ووڈ کی زبان بولی جاتی ہے. تو میں اگر بالی ووڈ کی زبان میں ان کو سمجھاؤں تو میں یہ کہوں گا کہ ہمارا جو پہلا رسپانس تھا وہ ٹریلر تھا. اگر دوبارہ شرارت کی تو ہم آپ کو وہ پکچر بھی دکھائیں گے جو ابھی باقی ہے. فلم ابھی باقی ہے دوست. ٹھیک ہے مطلب صاحب، آپ اس ساری سچویشن سے، ہم چونکہ الحمدللہ ہم جیتے ہوئے ملک کی حیثیت سے اب اس ساری سچویشن کو دیکھ رہے ہیں، یہ کیا غلط فہمی بھارت نے پال رکھی تھی سر؟ اس کو ایسا کیوں لگا کہ یہ بڑا ہی اچھا اور نادر موقع ہے کہ پاکستان پہ چڑھ دوڑا جائے؟ کیا واقعی اس کے پیچھے بہار والی ہی ساری کہانی ہے، وہاں سے اس کا جیتنا مقصود تھا، یا ان کو لگا کہ پاکستان انٹرنلی تھوڑا ڈسٹربنس کا شکار ہے تو یہ ایک اچھا موقع ہے کہ چڑھائی کر دی جائے؟ یہ پیچھے سوچ کیا تھی؟ اور اتنی بری مات کہ ابھی تک ان کو سمجھ نہیں آ رہی انہوں نے کرنا کیا ہے. پوری پارلیمنٹ چڑھ دوڑی مودی کے اوپر اور وہ کسی بھی قسم کی صفائی لینے کے لیے تیار نہیں ہے. دیکھیں، جب آپ ایک انتہا پسند نظریے کے نیچے آ جاتے ہیں، وہ غالب آ جاتا ہے، تو عقل جو ہے وہ ساتھ چھوڑ دیتی ہے. وہ ہمارے ہاں ایک سندھی میں ایک کہاوت ہے جس کا ترجمہ یہ ہے کہ جب رب روٹھتا ہے تو وہ آپ کو ہتھیار سے نہیں مارتا، وہ صرف آپ سے عقل چھین لیتا ہے. تو یہ جو ہندوتوا جو نظریہ ہے آر ایس ایس کا، آر ایس ایس جس کو اس سال 100 سال پورے ہو جائیں گے، تو اس کے نتیجے میں وہ جو ریشنل اور پریگمیٹک جو سوچ ہے عقل پسندی کی، وہ پھر ہاتھ سے نکل جاتی ہے. تو انگریزی کے 2 الفاظ ہیں جو کہ اس کی وضاحت کرتے ہیں: مس کیلکولیشن اینڈ انڈر ایسٹیمیشن. انہوں نے مس کیلکولیٹ کیا اور انڈر ایسٹیمیٹ کیا پاکستان کو. انہوں نے کہا او جی دیکھیں 2 صوبے ہیں، خیبر پختونخوا، بلوچستان، وہاں پر تو شورش ہو رہی ہے، وہاں پر تو جنگ ہو رہی ہے، وہ 2 صوبے جو ہیں وہ تو ویسے بھی آؤٹ آف کنٹرول ہیں، باقی رہ گئے 2 صوبے، ملک کے اندر سیاسی انتشار ہے، ایک جماعت جو ہے وہ مسلسل وہاں پر انقلاب کرنے کی کوشش کر رہی ہے اور وہاں پر بہت افراتفری ہے، معیشت بیٹھی ہوئی ہے. اس سے بہتر موقع نہیں ہوگا کہ جو 16 دسمبر 1971 کو ہوا تھا ہم اس کو دہرا دیں. اس کو کہتے ہیں انڈر ایسٹیمیشن اور مس کیلکولیشن، گریو مس کیلکولیشن. اب آپ نے دیکھا کہ 5 اور 6 کی شب کو جو انہوں نے کچھ کیا، 88 گھنٹوں کے اندر 10 مئی کو یہ جنگ جب ختم ہوئی تو وہ خود بھاگے ترلے منت کر کے ساری دنیا کے پاس گئے کہ یہ جنگ بند کر دے. تو یہ اس مس کیلکولیشن کی بات ہے. تو جو کرنل صاحب بتا رہے تھے کہ ابھی بھی اگر آپ کو عقل ٹھکانے نہیں آئی اور ابھی بھی اگر آپ نے کوئی مس کیلکولیشن کی، تو ہمارا جو نظریہ ہے، جو نیوکلیئر ڈاکٹرائن ہے پاکستان کی، وہ یہ نہیں ہے کہ ہم پہلے حملہ نہیں کریں گے. یہ ہماری نہیں ہے، کیونکہ جو کنونشنل جو طاقت ہے انڈیا کے پاس، ڈالر بھی بہت ہیں، روکڑا بھی بہت ہے، فوج بھی بڑی ہے. تو ہماری جو نیوکلیئر ڈاکٹرائن ہے وہ یہ ہے کہ اگر آپ ہمارے وجود کو خطرے میں ڈالیں گے تو ہم ہر ہتھیار استعمال کریں گے. اگر آپ ہمارے وجود کو خطرے میں ڈالیں گے تو ہم آپ کے وجود کو خطرے میں ڈالیں گے. تو بہتر تو یہ ہے کہ وہ عقل کے ناخن دے. اب یہ جو ہمارے ملک کے اندر ایک اندرونی شورش اور انتشار کی باتیں کر رہے تھے، اب ذرا گوگل پہ انڈیا کھول کے ذرا کلک کریں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ اندرونی شورش جو ہے وہ کہاں پر ہے. اب وہ بھارت میں ہے، پاکستان میں نہیں ہے. پاکستان میں
तमाम लोग मुतहद हैं। और आज जब हम 78वां अपना योम आज़ादी मना रहे हैं तो पाकिस्तान आज पुरएतमाद भी है, मुत्तहद भी है, सियासी तौर पर भी इस्तेहकाम है, मुआशी तौर पर भी इस्तेहकाम है, खिते में भी हमारी इज्जत है, दुनिया में भी हमारी इज्जत है। बिल्कुल ठीक। लेकिन मुझे साहब अभी भी वो कहते हैं कि जी ऑपरेशन सिंदूर जारी है, शायद अपनी ऑडियंस को इससे राम करने की कोशिश कर रहे हैं या वट लेकिन ये भी उनकी खामख्याली साबित होगी अगर उस किस्म की कोई हरकत करने की कोशिश की। सर मैं आपकी जानिब आऊँगी, एक चीज़ ये भी बड़ा परेशान कर भारत को और उसके इस सोच के हामिल लोगों को कि इस दफ़ा भारत का जो बयानिया है वो बिका नहीं। हम जानते हैं कि भारत की लॉबिंग बड़ी स्ट्रॉन्ग है और जिस तरह से पेनिट्रेशन है डिफरेंट ममालिक के अंदर, तिजारती ताल्लुकात की भी उसकी बहुत ज़्यादा है, मईशत बड़ी है, ज़ाहिर है फिर हर लिहाज से चीज़ चेंज हो जाती है। लेकिन इस दफ़ा उसका बयानिया किसी ने कबूल नहीं किया, बल्कि जिस आइसोलेशन की वो पाकिस्तान के लिए बात करता था, अब उनके अपने लोग कह रहे हैं कि मोदी सरकार की पॉलिसीज़ और नालायकी के बाइस भारत जो है वो पूरी दुनिया से कट गया है और कोई इत्तेहादी भारत का साथ देने के लिए तैयार नहीं है। तो इतनी बड़ी हजीमत बहुत मुश्किल है उनके लिए हजम करना। दुरुस्त कहा आपने, हमें अक़वाम आलम में तन्हा करने के ख्वाब देखने वाले आज तन्हाई का शिकार है। बेशक। तो ये जो बुनियान मरसूस और मार्का हक था, ये हर लेवल पर लड़ा गया। इसकी कामयाबी कौम, फौज और हुकूमत का बेमिसाल इत्तेहाद था। इसकी कामयाबी की वजह तीनों मुसल्लह अफवाज की मुश्तरका हिकमत अमली थी। हमने भारत को अस्करी महाज पर पछाड़ा, हमने भारत को सिफारती महाज पर पछाड़ा, हमने भारत को इबलागी महाज पर पछाड़ा। बेशक। उनका मीडिया हिजान खेजी कर रहा था, हमारा मीडिया संजीदगी और मतानत के साथ दुरुस्त रिपोर्टिंग कर रहा था। तो ये जो हमारा यकजहती के साथ रिस्पांस था, इसलिए भारत किसी लेवल पे, किसी महाज पर हमें कमज़ोर साबित नहीं कर सका और दुनिया के किसी मुल्क ने भारत के उस झूठे बयानिए को न खरीदा न तस्लीम किया। और आज तक आए रोज़, हर रोज़ भारत को कोई ना कोई शर्मिंदगी और खिफ़त फेस करनी पड़ रही है और हर रोज़ हमारा परचम एक स्टेप और बुलंद हुआ। बिल्कुल ठीक, बिल्कुल आपने ठीक है। सोलंकी साहब भी मीडिया की जब बात की तो आप मुस्कुरा रहे थे, मुझे भी बहुत कुछ याद आ रहा था कि मैंने मीडिया की और सहाफ़ियों की ये डेफिनेशन तो नहीं पढ़ी, लेकिन वो क्या माहौल था जो उन्होंने क्रिएट किया। और अभी भी खैर चीज़ तो है, लेकिन आप गोदी मीडिया को उनके अपने ही जो काउंटर मीडिया है उससे काफ़ी बातें सुनने को मिल रही हैं कि जो नैरेटिव आपने बिल्ड किया वो तो था नहीं। आपने कहा जी इस्लामाबाद के जजीरों पे कब्जा हो गया है, वो जजीरे मैंने तो कभी देखे नहीं कि वो कहाँ थे। फिर वो बंदरगाहों पे कब्जा हो गया, लाहौर पे हो गया, उधर हो गया, कराची में हो गया। तो इन्होंने अपनी ही आवाम को बड़ा बेवकूफ़ बनाया, इतना जंगी जुनून में मुब्तला किया। ये क्या करते रहे ये लोग? ये किस किस्म की इंसेन इनकी जर्नलिज्म थी अगर मैं कहूँ? हाँ, नहीं वो सहाफ़त नहीं थी। मेरा ख्याल है कि एक भारतीय सहाफ़ी हैं रवीश कुमार, जी जी, वो पहले एनडीटीवी में होते थे, फिर जब ये सारे मीडिया जो है वो सेफ्रोनाइज हो गया हिंदुत्वा की आइडियोलॉजी में और उसको निकाला, तो उसने मेरे ख्याल में ये इस्तिलाह ईजाद की थी गोदी मीडिया। जी जी जी, कि ये मोदी सरकार के गोद में बैठी हुई है। तो वो जो उनको व्हाट्सएप फॉरवर्ड जो है वो भेजते थे वो चला देते थे। तो उसमें फिर आपने देखा कि ये उन्होंने तमाशे किए, लाहौर में भारतीय फौज दाखिल हो गई, कराची को तबाह कर दिया और लाहौर के अंदर जो समंदरी बंदर है उसमें कब्जा कर लिया। और जी वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ जो है उसके घर के करीब धमाके शुरू हो गए, पाकिस्तान की फ़ौज में बगावत हो गई, पाकिस्तान की फ़ौज के सरबराह को गिरफ्तार कर लिया। इस तरह की बेसरोपा बेढंगी किस्म की बातें उन्होंने की। लेकिन और उसमें उनके बड़े बड़े सहाफ़ी और एंकर उसके अंदर बह गए। लेकिन जो झूठ है उसका नुकसान जो हुआ वो ये है कि खुद भारत के अंदर जो 1 अरब 40 करोड़ जो भारतीय हैं उनकी बहुत बड़ी तादाद ने उन पर वो लानत मलामत की कि
जब झूठा बहुत झूठ बोलता है तो एक दिन अगर वो सच भी बोले तो उस पर कोई एतबार नहीं करता। आज जब हम 78वां यौम आज़ादी मना रहे हैं तो अमलन इस मार्के में, मार्का हक में ये बात साबित हुई है कि पाकिस्तान सच्चा है, ये सचिस्तान है, और हिंदुस्तान जो है वो झूठ बोलता है और वो झूठिस्तान है। तो ये मुकाबला सचिस्तान और झूठिस्तान का था। बिल्कुल ठीक। अच्छा मुर्तज़ा साहब, ये एक बड़ी एक इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि जिस तरह से मोदी सरकार अपने गोदी मीडिया के ज़रिए एक नैरेटिव बनाना चाह रहे थे, उसमें तो नाकामी हुई है, लेकिन अब उनको मुसलसल एक सुबकी का सामना है। अब मैं आपकी राय में ज़रूर जानना चाहूँगी, तकरीबन 3 माह के बाद बिहार में इलेक्शन का होना है, लेकिन अभी तक जो फिज़ा है और वहाँ पर जो बातचीत की जा रही है वो यही है कि बड़ा मुश्किल है कि मोदी सरकार वहाँ के लोगों को राम कर पाएँ, और लोग अब समझ रहे हैं कि जो उनकी पॉलिटिक्स के पीछे उनके जो आइडियाज़ हैं या जो उनकी आइडियोलॉजी चल रही है जिसमें इंसानियत नाम की कोई चीज़ नहीं है। फिर लोग ये भी सवाल उठा रहे हैं कि ये पहलगाम वाला वाक़या भी दौर में हो, इससे पहले भी 2 वाक़यात आप ही के दौर में हुए हैं। तो आपको लगता है कि 11-12 साल की जो मोदी की हुकूमत है ये उनके लिए सबसे कड़ा वक्त है? यकीनन उनके लिए कड़ा वक्त है, और उनको हजीमत का, एक बेमिसाल हजीमत का सामना है, लेकिन वो खामोश नहीं बैठे, वो बहुत कुछ कर रहे हैं। वो जंग की तैयारी भी कर रहे हैं जी। बिहार के जो इंतखाबात हैं उसमें धांधली, जो कबलज इंतखाबात धांधली होती है, उसके रिकॉर्ड तोड़ दिए। इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया जो है वो एक कठपुतली बना हुआ है। अभी राहुल गांधी ने प्रेस कॉन्फ्रेंसेस में सारे सबूत खोलकर सामने रख दिए। 65 लाख के करीब लोगों को उन्होंने इलेक्टोरल वोट से निकाल दिया, और उसके अलावा जाली किस्म के वोटर्स जो हैं बीजेपी के हामी वो डाले। एक बंदा, उसका वोट बिहार में भी है, उसका वोट महाराष्ट्र में भी है, उसका जो है वो किसी और वेस्ट बंगाल में भी है। तो ये सारी चीज़ें सामने आ गई हैं, तो उनको हजीमत का सामना है। अगर मुनसिफाना इंतखाबात होते हैं, अगर, तो ऐन मुमकिन है कि वो हारें, उसके बाद और भी रियासतों में इंतखाबात होने हैं। लेकिन उनकी अपनी जो हरकतें हैं वो भी हैं। उन्होंने जो 600-700 अरब डॉलर उनके किटी में पड़े हुए हैं, उस पे अंधाधुंध उन्होंने असले की खरीदारी दुनिया भर से शुरू की है। तो वो कोशिश तो बहुत कर रहे हैं, लेकिन इस वक्त भारत जो है वो बहुत मुश्किल में है, इसलिए कि जो अमेरिका के साथ ताल्लुकात जो है वो बिल्कुल नीचे चले गए हैं और मज़ीद ख़राब हो रहे हैं। अभी ये दौड़े दौड़े जाएंगे मोदी जी चीन जिनके खिलाफ जो है वो ये हर रोज़ बयानबाजी भी करते हैं। तो ये है मुश्किल सूरत हाल में, इसलिए, और ये कोई बहुत कोई रैशनल किस्म का एक्टर नहीं है। मिस कैलकुलेशन, अंडर एस्टिमेशन, मैंने अभी आपको मिसालें देकर बताया। तो इनसे कुछ बाइद नहीं है, लेकिन वो अमेरिकी सदर थे हैरी ट्रूमन, वो कहते थे स्पीक सॉफ्टली बट कैरी अ बिग स्टिक। नरमी से बात करें, लेकिन हाथ, लाठी जो है ना वो अपने हाथ में रखें। तो हम बहुत इज्जत के साथ, नरमी के साथ, अकल के साथ, चीखम धाड़ किए बगैर बात भी कर रहे हैं, लेकिन लाठी हमने पकड़ी हुई है। अगर आप आएंगे तो आजा सोनिया। बिल्कुल ठीक। हसन साहब, मैं ज़रा आपसे ये जानना चाहूँगी कि मैं कुछ सियासी तज्ज़ियाकारों को सुन रही थी भारत के, वो ये कह रहे थे कि मोदी सरकार बार बार ये कह रहे हैं कि ऑपरेशन सिंदूर अभी ख़त्म नहीं हुआ और हम पाकिस्तान को पर जो है ये दोबारा हमले की वो बात कर रहे हैं। आपको लगता है इतनी मार पड़ने के बाद क्या वो ये गलती दोबारा दोहरा सकते हैं? अगर दोहराने की उनको नौबत पड़ती है तो क्या वही वो प्रेशर है अपनी इंटरनल ऑडियंस का, और जो पूरी दुनिया में हजीमत हुई है, सिफारती महाज पे नाकामी हुई है, नैरेटिव उनका बिल्कुल तबाह हो गया है, क्या उसको बहाल करने के लिए वो ये हरकत करेंगे? और क्या इस तरह बहाल हो जाएगा अगर वो इस तरह की हरकत खुदा न खास्ता करते हैं तो? देखिए, जब पहलगाम वाक़े के बाद भी मुतज़ाद आ रहा थी, कुछ लोग समझते थे कि हिंदुस्तान हमला नहीं करेगा, कुछ का ख्याल था करेगा, मगर हिंदुस्तान किसी और जोम में था। वो जोम उसका हमने खाक में मिला दिया। अभी वो अपनी हजीमत को मिटाने के दर पे है। अपनी हजीमत को मिटाने के लिए वो कभी एक बड़क मारते हैं, कभी दूसरी। हमें
اس فتح نے خوشی تو دی ہے مگر ہم اپنے دفاع سے غافل نہیں ہو گئے. بے شک. جنگ ایک دن ہوتی ہے, تیاری سالہ سال ہوتی ہے. بعض دفعہ لوگ پوچھتے ہیں کہ فوج سارا سال کیا کرتی رہتی ہے؟ یہ جو بنیان و مرصوص میں کیا یہ کرتی رہتی ہے. ایگزیکٹلی. اور آپ کا کیا خیال ہے کہ جب جنگ جیتنے کے بعد حوصلے پاکستان کی قوم کے جس طرح بلند ہے, فوج کے حوصلے کہاں پہ ہوں گے؟ ایگزیکٹلی. بالکل. تو اب تو اگر بھارت نے غلطی کی, میرا تو خیال ہے کہ کوئی ذی شعور حکمران ہوا تو دوبارہ اپنے آپ کو, اپنی قوم کو اور اپنی فوج کو امتحان میں نہیں ڈالے گا. ہونا تو یہی چاہیے. مگر احمقانہ پن کی کوئی حد نہیں. ہو سکتا ہے وہ غلطی دوبارہ کرے, مگر اس دفعہ ہم نے ایسا جواب دینا ہے کہ غلطی کرنے کا سوچنا بھی چھوڑ دے گا وہ. ایگزیکٹلی. اور ہم یہ پیغام دے چکے ہیں, ہم بڑے واضح طور پہ یہ بات کر بھی چکے ہیں. سولنگی صاحب, کمنگ بیک ٹو یور بک, ایک سوال میرے ذہن میں آ رہا ہے. ایک بک جو آپ نے لکھی جو پاکستان کی کامیابی کا احاطہ کرتی ہے, پاکستان کی تقریباً 60% آبادی نوجوانوں پر مشتمل ہے. آپ سمجھتے ہیں اس بک کا ہر بچے کے پاس ہونا ضروری ہے, ہمارے انسٹیٹیوشنز میں اس کو پڑھایا جانا ضروری ہے, کیونکہ ایک ایسی کامیابی جو کہ برسوں میں کسی قوم کے حصے میں آتی ہے اور پھر وہ اس طرح سے سیلیبریٹ کی جائے تو اس کا مکمل حقائق اور مکمل آگاہی ینگ نسل کو ہونا بہت ضروری ہے. دیکھیں, ہماری یہ پہلی کوشش ہے اور یہ حرف آخر نہیں ہے, ابتدا ہے. یہ ایک طرح سے ہمارے جو محقق ہیں اور جو اسکالرس ہیں ان کو ایک ترغیب دینے والی بات ہے. بہت ساری باتیں ہیں, یہ جو 18 دن ہیں اس کے اندر وہ کہانیاں ہیں جو کہ 18 صدیوں کے برابر ہیں. یس. تو اس کے اندر بہت کچھ ہے جو کہ ابھی رہتا ہے. یہ تو ایک قطرہ ہے سمندر کا. تو ہمارا جو مقصد ہے وہ لوگوں کو ترغیب دینا ہے کہ اس وقت کے جتنے بھی حقائق ہیں وہ لوگوں کے سامنے لائیں. بہت ساری کہانیاں ہیں ان سپاہیوں کی جنہوں نے کئی راتیں جو ہے وہ جا کر گزاری, ان سربراہوں کی. آپ نے تو وہ قصہ سنا ہوگا جو پاکستان ایئر فورس کے جو سربراہ ہیں, جی جی جی, ایئر مارشل جی سدھو کا, کہ وہ شریف آدمی میٹرس لے کے اس آپریشن روم میں کئی دن وہیں پہ سوتا رہا کہ جی یہ کر کے جانا ہے. اور جب کہا کہ جی کون سے جہاز اڑانے, ان کا جی پہلے رافیل ان کے گرائیں جن پہ یہ مودی صاحب جو ہے نا وہ 56 انچ کی چھاتی لے کر جو ہے وہ گھومتے تھے. تو اس کے اندر اور بہت ساری کہانیاں. تو ہمارا مقصد یہ ایک ریفرنس بک ہے. ہم نے صرف 18 دن کی کہانی نہیں بتائی بلکہ جو پوری جو ہندوتوا کی جو آئیڈیالوجی ہے, اور اس سے پہلے بھی جو فالس فلیگ آپریشنز ہوئے ہیں, چیٹی سنگھ پورا کا ہے جو 2000 میں صدر کلنٹن کے آنے کے وقت انہوں نے کیا. اس کے بعد جو ہے وہ سمجھوتا ایکسپریس کا حوالہ بھی ہے جب ہمارے اس وقت کے وزیر خارجہ خورشید قصوری جاننے والے تھے. اس میں متعدد حوالے ہیں. تو یہ اس طرح کی جو گھٹیا حرکتوں کے کرنے کی یہ کوئی پہلی کوشش نہیں تھی پہلگام. اس سے پہلے بھی انہوں نے کیا ہے اور مستقبل میں بھی کر سکتے ہیں. تو اس لیے ہم نے وہ کڑی جوڑ دی ہے, اور ہماری خواہش یہ ہے کہ یہ ایک ریفرنس بک ہو, کیونکہ اس میں تفصیلات ہیں کہ کب کیا ہوا, کس نے کیا کہا, لیکن اس کے باوجود بہت ساری باتیں ہیں جو کہ رہ گئی ہیں, جو کہ اگر ہم نے نہیں تو کوئی اور اس کی پوری کمی پوری کرے. تو ابھی تک آپ کو اس بک کا فیڈ بیک کیسا ملا؟ ابھی تک تو بہت ہی غیر معمولی ہے, بہت اچھا فیڈ بیک ہے, اور ہماری خواہش یہ ہے کہ لوگ صرف تعریف نہ کریں بلکہ تنقید بھی کریں. اسلوب پہ حقائق اگر ان کو کہیں آگے پیچھے نظر آتے ہیں تو وہ ہماری رہنمائی کریں, کیونکہ یہ کوئی آسمانی صحیفہ نہیں ہے. لیکن ہم نے اپنے طور پر پوری کوشش کی ہے کہ جتنے بھی متعلقہ لوگ تھے ان سب سے ہم نے ایک ایک واقعے کو کراس چیک کیا ہے کہ کہیں کوئی غلطی نہ رہ جائے. لیکن ہم انسان ہیں تو غلطی ہو سکتی ہے, لیکن ہم نے ایک بحث کا آغاز کیا ہے کہ سچ سامنے لائیں, جھوٹ جو ہے
اس کا منہ کالا ہو۔ حسن صاحب، ابھی آف ایئر آپ سے بات ہو رہی تھی تو آپریشن بنیان المرصوص کے حوالے سے آپ نے کچھ اشعار بھی لکھے ہیں، تو اگر آپ کو کچھ یاد ہو تو۔ جی ضرور. اشعار سے پہلے میں کمپلیمنٹ دینا چاہوں گا سولنگی صاحب کو، کیونکہ سولنگی صاحب آج کے ہیجان خیز میڈیا کے دور میں ان چند متین اور سنجیدہ آوازوں میں ہیں جن کا ہونا ہمارے لیے باعث غنیمت ہے۔ ریٹنگ کی دوڑ کے خلاف جانا اور اپنی متانت پر قائم رہنا ایک مشکل کام ہے، اور جنہوں نے کتاب کا نام لکھا، مجھے لگتا ہے کوئی کتاب نہ بھی کھولے، ان کی کتاب کا ٹائٹل ایکسپلینز ایوری تھنگ، ایگزیکٹلی، بالکل، دا وار دیٹ چینجڈ ایوری تھنگ۔ ہماری اندرونی حالات چینج ہو گئے، ہمارے سفارتی حالات چینج ہو گئے، ہمارے دفاعی حالات چینج ہو گئے، ہمارا مرتبہ مقام چینج ہو گیا، اور بھارت اس کے وائس ورثہ۔ ہاں، تو جیسا آپ نے ذکر کیا، میں نے بنیان مرصوص کے دنوں میں ایک نظم لکھی، ہمارے شاہی فضا میں تھنڈر مچا رہے تھے، ہمارے شاہی فضا میں تھنڈر مچا رہے تھے، اور ان کے رافیل خاک میں ملتے جا رہے تھے۔ زبردست، یہ گولہ بارود تھے امانت میرے عدو کی، کیا بات ہے، یہ جو ایمونیشن تھا that belonged to enemy and we had to send it across، یہ گولہ بارود تھے امانت میرے عدو کی، سو ٹھیک ان کے پتے پہ جا کر گرا رہے تھے۔ کیا بات ہے، ہم نے صرف ملٹری ٹارگٹس کو ٹارگٹ کیا، سیویلین آبادی کو نہیں کیا۔ ہمارے میزائل ارض ہندوستان میں جا کر صدائے تکبیر دشمنوں کو سنا رہے تھے، ہمارا جذبہ، ہمارا ایمان اور مہارت گھمنڈ مٹی میں دشمنوں کا ملا رہے تھے۔ زبردست، زبردست، میرے وطن کمال، کے سپاہیوں کا خدا نگہباں، کیا بات میرے ہے، وطن کے سپاہیوں کا خدا نگہباں، حسن دعا کے لیے سبھی ہاتھ اٹھا رہے تھے۔ زبردست، واہ واہ واہ، زبردست، بہت خوبصورت، بہت خوبصورت۔ اسی کے ساتھ ہی مرتضیٰ سولنگی صاحب، سر آپ نے کہیں جانا ہے، آپ کو ہم نے جتنا باندھ کے رکھ سکے ہم نے رکھا، بہت شکریہ سر آپ کی قیمتی وقت کے لیے، ہوپ فار دا بیسٹ، تھینک یو سر، تھینک یو۔ ناظرین، ہمیں ان دا مین وائل جوائن کر رہے ہیں جمال شاہ صاحب، آپ سابق نگراں وفاقی وزیر ہیں اور نامور آرٹسٹ ہیں، ٹیلی فون لائن پہ ہمیں جوائن کریں گے۔ جمال شاہ صاحب، بہت شکریہ سر آپ نے جوائن کیا ہے، آپ مجھے سن پا رہے ہیں؟ جی جی، بہت شکریہ۔ جمال صاحب، ہم سر سیلیبریٹ کر رہے ہیں 78ویں یوم آزادی کی تقریبات کو، اور تمام پاکستانیوں کا جو سر ہے وہ فخر سے بلند ہے۔ جو خوشی ہمارے حصے میں اس سال آئی ہے، تاریخ میں اس کی مثال نہیں ملتی، سر کیا کہیے گا؟ کوئی شک نہیں کہ یہ ایک ایسی وکٹری ہے، ایسی کامیابی ہے جس کی کوئی مثال تاریخ میں نہیں ملتی، اور یہ بہت کوئک، یعنی ٹوٹل جو مارکا تھا وہ 96 گھنٹوں پہ جیت تھا، اور اتنا زبردست سرپرائز ہمارے جو اگریسر ہیں، ہندوتوا کے جو داہی ہیں، ان کو ہماری فوجوں نے، خاص طور پہ ایئر فورس نے ایسی شکست دی کہ یہ تاریخ میں یاد رکھی جائے گی، اور میں تو اس سے انسپائر ہو کہ انشاءاللہ ایک انٹرنیشنل فلم اس پہ بنا رہا ہوں، تاکہ ہم یہ وکٹری جو ہے، یہ فتح پوری دنیا کے ساتھ سیلیبریٹ کریں اور اس کا جشن منائیں، اور ہمارا جو بیانیہ ہے قومی، نیشنل، وہ دور دور تک پہنچے کہ انڈیا کیا تھا اور ہم کیا ہیں۔ اور خاص طور پہ انڈین میڈیا جو انتہائی گھٹیا رول پلے کیا، اس کے مقابلے میں پاکستانی میڈیا بہت ہی محتاط، بہت ہی ڈگنیفائڈ، بہت سوبر محسوس ہوا، جو مطلب جیسے فخر کیا جا سکتا ہے۔ اور یہ وکٹری جو ہے، یہ تو انتہائی شاندار وکٹری ہے جو انشاءاللہ زمانوں تک یاد رکھی جائے گی، اور اس وکٹری نے قوم میں ایک یگانگت جذبہ اجاگر کر دیا ہے، پہلے سے بہت زیادہ نیشنل انٹیگریشن کے لیے بہت کام اس وکٹری نے کیا، اور ہمارا مورال جو ہے وہ بہت ہائی ہوا، اور ہم بہت زیادہ بولڈ ہو گئے ہیں پہلے سے۔
بالکل ٹھیک. جمال شاہ صاحب، یقینی طور پہ یہ بہت بڑی خوشی ہے، لیکن اس موقع کے اوپر ہم ان تمام شہداء اور غازیوں کے بھی تہہ دل سے مشکور ہیں کہ جن کی قربانیوں کی بدولت آج ہم نے یہ دن دیکھا ہے سر. تو ہماری خوشیاں تو ان کے بغیر بالکل ادھوری ہیں، کیونکہ اگر وہ قربانی نہ دیتے تو آج ہم یہ دن نہ دیکھتے. یقیناً ہمیں تو روزانہ ان شہداء کو، غازیوں کو خراج تحسین پیش کرنا چاہیے، اس لیے کہ وہ وطن کے دیوانے شہداء غازی ہیں جنہوں نے وطن کی حفاظت کی قسم کھائی ہے، اور اپنے ہر عمل سے انہوں نے ثابت کیا ہے کہ وہ اس وطن کے محافظ ہیں اور بڑے کیپیبل محافظ ہیں. اچھا جمال صاحب، ہم یہ بات کر رہے تھے پہلے بھی اپنے پروگرام میں کہ جو معرکہ ہوا ہے یہ دونوں ممالک کے درمیان نہیں تھا، بلکہ یہ معرکہ حق و باطل کے درمیان تھا، جس میں یقینی طور پہ ہمارا ایمان ہے اور وقت نے اس کو ثابت بھی کیا کہ جیت جو ہے وہ ہمیشہ حق کی ہوتی ہے اور باطل کو ہمیشہ مات ملتی ہے. یہ وقت نے ثابت بھی کیا. سر، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ہمیں اپنے اسٹیچر کو جو ہمیں ملا ہے سارے واقعے کے بعد، اس کو مزید آگے بڑھانے کے لیے، اپنے پرچم کو اسی طرح سے سر بلند رکھنے کے لیے ہماری کیا ذمہ داریاں ہیں بحیثیت پاکستانی جو ہم نے پورا کرنی ہے؟ دیکھیں، اس میں تو کوئی ابہام ہے ہی نہیں، کوئی شک نہیں کہ ہم حق پہ تھے، اور مودی نے اپنے انتخابات کی پلاننگ کے لیے پہلگام کا واقعہ جو تھا وہ پلان کیا، اور بہت کوڈلی پلان واقعہ تھا. اس سے پہلے جعفر ایکسپریس کا بھی سلسلہ ہوا تھا اور بہت سارے اور واقعات بھی تسلسل سے ہو رہے تھے. یہ واقعہ خاص طور پہ انہوں نے اسٹیج کیا، اور وداؤٹ ویسٹنگ اینی ٹائم. اس کے مودی کے تو بہت سارے کمٹمنٹ تھی، وہ سب چھوڑ کے مودی نے جناب اعلان کیا کہ جی یہ پاکستان اس میں شامل ہے، اور پھر وہ کیا نام ہے، آبی جارحیت کا بھی اعلان کیا، اور یہ بھی کہ جی ہم پاکستان کو سبق سکھائیں گے. جی، اللہ کے فضل سے سبق انہوں نے خود سیکھا، اور جس دن سے مودی کو یہ مات ملی ہوئی ہے، مسلسل وہ اپنے ملک میں بھی ذلیل و خوار ہو رہا ہے اور پوری دنیا میں بھی. تو ہمیں تو ظاہر ہے یہ دن اور یہ موقع جو ہے ہمیشہ یاد رکھنا چاہیے، اور ہمیں آنے والے وقتوں میں اور زیادہ تیار رہنا چاہیے. بالکل ٹھیک. حسن صاحب، جب ہم بات کرتے ہیں پاکستان کی کامیابی کی تو یقینی طور پر کریڈٹ ہماری بری، بحری اور فضائی تینوں افواج کو جاتا ہے، اور ان کے سربراہوں کی خاص طور پر اگر ہم بات کریں تو جو ان کے اندر لیڈرشپ کوالٹیز ہے، جو ان کی فیصلہ سازی کی جو کوالٹی ہے، اس کو آپ کیسے دیکھتے ہیں سر؟ ہمارے آرمی چیف کے لیے تو جو انٹرنیشنل جریدے ہیں انہوں نے آئرن مین کا خطاب بھی ان کو دیا ہے. تو یہ کتنا ضروری ہے، یہ جو فیصلہ سازی ہے، بر وقت ہونا اور پھر اتنی ایکوریٹ ہونا، یہ بھی ایک بڑی قابل تقلید بات ہے. پوری دنیا اس پر ریسرچ بھی اب کر رہی ہے کہ کس طرح سے اتنے منظم انداز میں پاکستان نے اپنے سے کئی گنا بڑی طاقت کو اتنا اچھا سبق سکھایا ہے. جی بلا شبہ قیادت کا سب سے مرکزی کردار ہوتا ہے. قیادت ہی وہ جذبہ ریڈیٹ کرتی ہے، بالکل، جس جذبے کو بعد میں استعمال کرتے ہوئے ہمارے سپاہی اور ہمارے جونیئر لیڈرز اپنے ملک کا دفاع کرتے ہیں اور اپنے سے بڑے دشمن کے سامنے سینہ سپر ہو جاتے ہیں. ہماری قیادت نے، اب صرف یہ دیکھیے کہ یہ جو آپریشنز کے نام کیا رکھے، مارکہ حق، بنیان و مرصوص. یہ مارکہ حق و باطل تھا، مگر باطل کو ہم نے اس مارکے کے نام سے ہی مٹا دیا، کیونکہ باطل مٹنے ہی کے لیے ہے. بے شک. جال حق کو وزحق الباطل. تو دوسرا نام بنیان و مرصوص آیت قرآنی سے لیا گیا. آپ ہماری لیڈرشپ کے جذبہ ایمانی کو دیکھیں اور قرآن سے لگاؤ کو دیکھیں. بنیان و مرصوص، سورۃ صف، ان اللہ یحب الذین یقاتلون فی سبیلہ صفا کانہم بنیان مرصوص. اللہ کو وہ لوگ پسند ہیں جو اس کی راہ میں صف بنا کر لڑتے ہیں، سیسا پلائی دیوار کی طرح. جب آپریشن کا نام قرآنی ہو، قیادت اور فوج میں جذبہ ایمانی ہو، تو پر کیسے نہ نصرت خداوندی کی فراوانی ہو. بالکل بالکل. تو پھر مجھے لگتا ہے، میرا گمان ہے کہ ہمارے جذبوں نے، ہماری قیادت کی ہدایت نے، ان کی لیڈرشپ نے، اور ہمارے سپاہیوں اور ینگ آفیسرز کے جذبوں نے وہ فضائے بدر پیدا کر دی تھی کہ جس کی نصرت میں
اللہ نے ضرور قطار اندر قطار فرشتے اتارے ہوں گے۔ بے شک ہمارا یقین ہے اس بات پہ۔ لیکن حسن صاحب پھر یہ کیا ہوا کہ 3 ماہ کے بعد ایک شخص جو ہے وہ خواب خرگوش سے اٹھتا ہے اور وہ کہتا ہے کہ ہم نے بھی جی پاکستان کے 5-6 طیارے گرائے ہیں؟ تو یقینی طور پہ پہلا سوال تو ان سے یہ بنتا ہے کہ آپ 3 مہینے کہیں سوئے ہوئے تھے، کہاں چلے گئے تھے؟ ہائبرنیشن میں تھے 3 مہینے کے بعد بغیر کسی ثبوت کے آپ آتے ہیں، میں بھارت کی طرف سے دیے گئے بیان کی بات کر رہی ہوں کہ وہ آتے ہیں اور وہ کہتے ہیں جی ہم نے بھی پاکستان کے 5-6 طیارے گرائے ہیں، کوئی ثبوت نہیں ہے، کچھ بھی نہیں ہے۔ تو یہ کس طرح کی خام خیالی ہے؟ اس پہ تو ہنسنے کے علاوہ آپ کوئی بات ہی نہیں کر سکتے۔ ہم نے تو جو کیا جیسا کیا اس کو بطور ثبوت دنیا کو دکھایا اور اسی وقت دکھایا۔ جب بھارت نے حملہ کیا تو ڈی جی آئی ایس پی آر نے کہا تھا کہ ویٹ فار آور رسپانس، یس، اور جب ہم رسپانس دیں گے تو دنیا دیکھے تو گی۔ دنیا دیکھے گی۔ رسپانس کو ایکسپلین نہیں کرنا پڑتا، یس، رسپانس نظر آتا ہے۔ فتح سمجھائی نہیں جا سکتی، فتح فیل کی جا سکتی ہے۔ اگر بھارت نے ہمیں نقصان پہنچایا ہوتا تو ان کی قوم کے، ان کی قیادت کے، ان کی فوج کے چہرے لٹکے نہ ہوتے۔ بالکل۔ جہاں تک آپ نے کہا کہ ان کے ایئر چیف 3 مہینوں کے بعد آ کر جہاز گرانے کا دعویٰ کرتے ہیں، تو جیسے مرتضیٰ صاحب نے کہا تھا کہ جب کسی کا زوال آتا ہے تو اس کی مت ماری جاتی ہے۔ ایسے ہی آئے دن کبھی مودی صاحب خود اور کبھی ان کا کوئی نہ کوئی ترجمان دنیا کو محظوظ ہونے کا مواد فراہم کر رہے ہیں۔ ایگزیکٹلی، جس پہ صرف جگ ہسائی ہو سکتی ہے اس میں اضافہ ہی ہو سکتا ہے۔ بالکل ٹھیک۔ بہت شکریہ ملک حسن محمود صاحب سر آپ کی تشریف آوری کے لیے۔ جمال شاہ صاحب سر آپ کا بہت شکریہ، آپ کی قیمتی آراء کا بہت شکریہ۔ ناظرین آپ نے پروگرام دیکھا، آج کا دن یقینی طور پہ ہم سب کے لیے فخر کا دن ہے اور دعائیں کرنے کا دن ہے اور سجدہ برسجود ہونے کا دن ہے کہ اللہ تعالیٰ کے حضور ہم یہ دعا کریں کہ خدا پاکستان کے پرچم کو اسی طرح سے سربلند رکھے اور ہمیں اس قابل کرے کہ ہم اپنے ملک کی تعمیر و ترقی میں وہ کردار ادا کر سکیں جو ہمارا فرض ہے اور جس کو ادا کیا جانا بے حد ضروری ہے۔ اور یہ بھی سوچیں کہ جیسے ایک جملہ میرے ذہن میں آ رہا ہے نا کہ چلو یہ سوچیں ہم آج مل کے جو اس وطن سے کیے تھے ہم نے وہ عہد کیا ہم نبھا رہے ہیں؟ تو آج یہ بھی سوچنے کا دن ہے۔ اپنا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ نازیہ خان کو اجازت دیجیے۔ جشن آزادی آپ سب کو بہت مبارک ہو۔ اللہ نگہبان۔ جب سرزمین پکارا سمنے کو